बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मदीह अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, कल जब ये एकदम से ख़बर गर्दिश करने लग गई कि यूएई पर ईरान की जानिब से जी 4 मिसाइल दागे गए हैं, अटैक किया गया है ईरान की जानिब से, तो इस खबर के सामने आने के बाद फ़ौरी तौर पर इवन यूएई की वज़ारत दिफ़ा की जानिब से भी इस खबर की तस्दीक की गई कि 4 मिसाइल जो हैं, ये अमाराती वज़ारत दिफ़ा ने कहा था कि ये ईरान की जानिब से यूएई पर फजीरा के जो ऑयल इंडस्ट्री जोन है वहाँ पर अटैक किए गए हैं, फायर किए गए हैं ये 4 मिसाइल, और जिनमें से कि 3 मिसाइलों को इन्होंने दावा किया था कि इन्होंने तबाह कर दिया और एक मिसाइल इन्होंने समंदर में गिरा दिया है। नाज़रीन ग्रामी, अब ईरान जो है सूरत हाल यकसर तब्दील हो गई। ईरान कहता है कि ये जो मिसाइल हमले हैं ये हमने नहीं किए हैं यूएई के ऊपर, और वो कहते हैं जी हम सीज़ फायर की हालत में हैं। जब ट्रंप ने ख़ुद ऐलान किया है कि सीज़ फायर का, तो फिर कैसे हो सकता है कि हम इसकी खिलाफ वर्जी करें और हम यूएई पर अटैक करें। हमने बहरहाल यूएई पर ये मिसाइल हमले नहीं किए हैं, जबकि अमेरिका और गल्फ़ कंट्रीज़ कहते हैं कि ये जो मिसाइल हमले हैं इनके अगर डायरेक्शन को देखा जाए तो ये ईरान की तरफ से फायर किए गए हैं। मिसाइल हमलों की डायरेक्शन के बारे में बताना और ये कहा जाना कि ईरान की जानिब से फायर किए गए हैं, डायरेक्शन की ये है कि ये उधर से आते हुए उधर से आए और उन्होंने आकर के ये जो ऑयल इंडस्ट्री है फजीरा कि इसको टारगेट किया है, तो ये तमाम तर सूरत हाल अब यकसर तब्दील हो जाती है। ईरान कहता है कि ये हमले अमेरिका की मिलिट्री ने किए हैं, अमेरिका की फ़ौज ने किए हैं, और अमेरिका की मिलिट्री के अंदर बैठे हुए कुछ ऐसे इसराइली अनासिर हैं जो कि इसराइल की जो डायरेक्शंस हैं या इसराइल को फैसिलिटेट करने की का काम करते हैं, तो ये काम उन्होंने किया है। बहरहाल अब ये जो हमला है इसका इल्ज़ाम जो ईरान पर लगाया जा रहा था, ईरान ने तो जी इससे इनकार कर दिया। ईरान कहता है कि यूएई पर ये मिसाइल हमने फायर नहीं किए हैं। नाज़रीन ग्रामी, ईरान कहता है कि ये हमला चूँकि अमेरिकी मिलिट्री ने किया है, अमेरिकी फ़ौज ने किए हैं, तो वो अब जंग मुसल्लत करना चाहते हैं अगेन हम पर, तो ये उनकी जानिब से एक हरकत है, ये कार्रवाई डाली गई है उनकी तरफ से, ये छेड़खानी करने की कोशिश की जा रही है। ये कार्रवाई अमेरिका ने डाली है इसराइल के साथ मिल करके। ये तमाम तर सूरत हाल है। उधर अमेरिका ने अपनी पूरी फोर्स को, वो कहता है कि चूँकि अमेरिका अब जंग की तैयारी किए हुए है, ये जंग अगेन हम पर मुसल्लत करना चाहता है, तो अमेरिका ने 25 से 30 ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट जो हैं और टैंकर्स इस वक्त आबनाए हुर्मस के करीब भेज दिए हैं, और ये ईरान पर हमला करने की तैयारी किए बैठा है अमेरिका। इस वक्त सूरत हाल बहुत ख़राब है। बहरहाल ईरान मुसलसल इनकार कर रहा है, वो कह रहा है कि हमले यूएई पर हमने नहीं किए हैं, और ख़ुद अमेरिका और इसराइल ने ये तमाम तर जो सूरत हाल है, जंग चूँकि ये दोनों चाहते हैं और इस जंग से अमेरिका निकलना भी चाहता है और निकलने से पहले अब कुछ ट्रंप साहब करना चाहते हैं। नाज़रीन ग्रामी, उधर डोनाल्ड ट्रंप से कल एक सहाफ़ी पूछता है, जिस वक्त ये खबर जैसे ही गर्दिश करती है कि यूएई पर मिसाइल फायर किए गए हैं और ईरान ने अटैक कर दिया है, तो ये खबर जो है ज़ाहिर है पूरा इंटरनेशनल मीडिया जो है इस खबर को जब नशर करता है, इस पर बहुत सारे फिर तबसरे शुरू हो जाते हैं कि हमला यूएई पर ईरान की जानिब से अचानक कर दिया जाना, वो भी उसकी ऑयल इंडस्ट्री जो है वहाँ पर फजीरा के अंदर। तो अब डोनाल्ड ट्रंप से सहाफ़ी एक सवाल करता है, कहता है कि अब अमेरिका जो है सीज़ फायर ख़त्म करेगा, सीज़ फायर ख़त्म हो चुकी है और आप क्या ईरान पर हमले करने जा रहे हैं। तो ट्रंप साहब जो हैं वो कहते हैं कि ईरान ने जो यूएई पर मिसाइल फायर किए हैं ये कोई इतना बड़ा अटैक नहीं है। बजाय कि वो सहाफ़ी के सवाल का जवाब देते कि हम हमले करने जा रहे हैं, हम ईरान पर जंग मुसल्लत अगेन करने जा रहे हैं, या फिर सीज़ फायर ख़त्म हो चुका है, वो बड़े ना अपने वो जो उनका मखसूस अंदाज़ है उसमें सहाफ़ी को कहते हैं कि नहीं, अब ये जो अटैक थे वो इतनी बड़ी नौइयत के नहीं थे। ट्रंप साहब कहते हैं कि ये जो और इसको हमने इंटरसेप्ट कर लिया था इन मिसाइलों को, तो बजाय कि वो इधर उधर की बातें करते ये बता देते कि आप ईरान पर, और फिर ये ट्रंप का इस सवाल को गोल कर जाना, वो जो ईरान की तरफ से इनकार किया जा रहा है कि यूएई पर ये अटैक हमने नहीं किए हैं और ये इसराइल और अमेरिका की हरकत है, ये ईरान की खबर की इसमें तस्दीक होती हुई आपको नज़र आ जाएगी। क्योंकि अगर ईरान ने अटैक किया होता तो ट्रंप कहता है कि हाँ भाई अब हम इस पर अटैक करने लगे हैं, सीज़ फायर ख़त्म है। वो कहते हैं कि हमले इतने बड़े नहीं थे और हमने इनको इंटरसेप्ट कर लिया था। बहरहाल उधर अमेरिका में सर्वे कराए जा रहे हैं,
صورت حال یہ ہو چکی ہے ٹرمپ کو لے کر کے کہ امریکہ کے اندر جو سروے ابھی کل سے یہ سروے کروایا گیا اور اس کے اندر جو امریکنز ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ ہمارے لیے درد سر بنا ہوا ہے. ٹرمپ ایک مینٹلی اور فزیکلی انفٹ آدمی ہے اور اس کی وجہ سے پوری دنیا تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی ہے. لہٰذا ٹرمپ سے اقتدار چھین لینا چاہیے کیونکہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ صدر بننے کے اہل ہی نہیں ہیں. یہ سروے ہے امریکہ کا جو کہ بتاتا ہے. ادھر ایران کہتا ہے کہ ہماری 2 چھوٹی سویلینز جو کارگو بوٹس ہیں ان کو امریکہ نے ان پر اٹیک کیا ہے اور ان کو نشانہ بنایا ہے. جو امریکہ کہتا ہے کہ ہم نے ایران کی کوئی 6 کے قریب چھوٹی کشتیاں اڑا کر کے رکھتی ہیں, تو ایران کہتا ہے کہ چھوٹی کشتیاں یہ 6 نہیں تھیں, یہ ہماری 2 سویلینز کارگو بوٹس تھیں جو کہ جا رہی تھیں. امریکہ نے ان پر اٹیک کیا اور ہم نے امریکہ کی پھر بدلے میں نیوی پر اٹیک کیا ہے, اس کو نشانہ بنایا ہے. امریکہ کہتے ہیں کہ 6 کشتیاں تھیں. بہرحال ایران اس سے بھی انکار کر رہا ہے. ایران کہتا ہے کہ ایسا نہیں. ایران کہتا ہے کہ وہ سویلینز کشتیاں تھیں اور امریکہ آبنائے ہرمز میں بھی گھس جاتا ہے, پھر ہماری سویلین بوٹس کو بھی نشانہ بناتا ہے. تو بھائی ہم نے کچھ تو کرنا ہے, ہم نے صرف تماشا تو نہیں دیکھنا کہ کیا کچھ کرتا جا رہا ہے اور ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں. تو وہ کہتا ہے پھر اس وجہ سے وہ جو امریکہ کہتا ہے نا کہ ہم نے 2 شپس, آپ کو یاد ہوگا وہ جو آپریشن لانچ کیا گیا ہے ابھی کل ہی ٹرمپ کی طرف سے, اس آپریشن کے مد نظر 2 شپس وہاں سے نکالی گئی تھیں. تو وہ کہتا ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ناظرین گرامی, امریکہ کی ابھی انٹیلیجنس رپورٹ آئی ہے اور یہ انٹیلیجنس رپورٹ, یہ امریکہ کی انٹیلیجنس رپورٹ ہے جو کہتی ہے کہ ایران کا ایٹمی پروگرام نہ تو سست ہوا ہے اور نہ ہی یہ ایران کا ایٹمی پروگرام ختم ہوا ہے. ایران اگر چاہے تو اگلے چند مہینوں میں وہ ایٹم بم بنا سکتا ہے. ایران کے پاس یورینیم کا اتنا ذخیرہ موجود ہے کہ وہ استعمال میں لا کر کے اسے وہ اگلے چند مہینوں کے اندر ایٹم بم بنا کے وہ ایٹمی طاقت بن سکتا ہے. یہ امریکہ کی انٹیلیجنس رپورٹ ہے. تو یہاں سے آپ سمجھ سکتے ہیں صورتحال ایران کی کیا تیاریاں ہیں. اب یہ جو UAE پر حملے ہوئے ہیں, سوال یہ ہے کہ حملے کیے کس نے. ظاہر ہے اب امریکہ ٹرمپ صاحب نے تو کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے انٹرسیپٹ کر لیا تھا, حملے کو اتنے بڑے نہیں تھے, ٹھیک ہے جو ہوا ہے سو ہوا ہے. تو ایران بھی انکار کر رہا ہے, ایران کہتا ہے ہم نے نہیں کیے ہیں. تو پھر ایسے میں ایران کہتے ہیں کہ ٹرمپ اور اسرائیل نے حملے کیے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میزائل کی ڈائریکشن جو ہے وہ ایران کی طرف سے آ رہی. تو یہ صورتحال کافی زیادہ اس پہ سوالات کھڑے ہو رہے ہیں. بہرحال جی, تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ ایران نے ان حملوں کے حوالے سے انکار کر دیا. اور ایران آپ کو پتہ ہے اگر اس نے حملے کیے ہوتے تو وہ مانتا, وہ اس کو ایڈمٹ کرتا کہ ہاں یہ حملے ہم نے کیے ہیں. اب بہت سارے امریکن کہتے ہیں کہ, اور امریکہ کے اندر صورتحال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم جب بھی انٹرنیشنلی ٹریول کرتے ہیں, ہمارا کوئی پاسپورٹ دیکھتا ہے یا پتہ چلتا ہے کہ ہم امریکن ہیں, تو ہمیں لوگ نفرت کی نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. ہمیں اس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے, ہم سے نفرت کا اظہار کیا جاتا ہے. لوگ جو ہیں پوری دنیا میں ہمیں دھتکارا جاتا ہے. ٹرمپ نے ہمیں مذاق بنا کر رکھ دیا ہے پوری دنیا کے اندر. ٹرمپ نے جو ایران پر ابھی حالیہ جنگ مسلط کی ہے, پھر جس طرح سے اسرائیل کو یہ سپورٹ کرتا ہے, تو یہ جنگی ذہنیت اور یہ جنونیت جو ہے ٹرمپ کی, یہ امریکنز کہتے ہیں کہ ہمارے لیے پریشانی کا باعث بنی ہوئی ہے. ہمیں شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے انٹرنیشنلی. ہمارا جب پاسپورٹ دیکھتے ہیں, جب پتہ چلتا ہے امریکن نیشنل ہے, ہم امریکن سٹیزن ہیں, تو ہم سے شدید نفرت کی جاتی ہے لوگوں کی طرف سے. ٹرمپ صاحب نے ایک اور بھی کافی حیران کن بات کی ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ مسعود پزشکیان جو ہے وہ اپنی فوج کے ساتھ شدید نالاں ہیں, بہت زیادہ غصے میں ہیں. غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ وہ مسعود پزشکیان صاحب کہتے ہیں اپنی آرمی سے کہ تم لوگوں نے UAE پر حملے کر دیے اور اعتماد میں بھی نہیں لیا, اور یہ UAE پر اٹیکس کیوں کیے ہیں. تو یہ مسعود پزشکیان صاحب نے ابھی میڈیا پہ ایسی کوئی رد عمل یا کوئی خبر یا کوئی چیز تو نہیں آ رہی ہے, وہ تو انکار کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں حملے تو ہم نے کیا ہی نہیں ہے. ٹرمپ بہرحال کہتے ہیں کہ مسعود پزشکیان شدید غصے میں ہے اپنی فوج کے ساتھ. اپنی فورسز کو کہتے ہیں کہ تم ہوتے کون ہو UAE پر اٹیک کرنے والے, اور پھر بتایا بھی نہیں ہے. اور 4 میزائل آپ نے فائر کر دیے ہیں اور اس کے آئل ریفائنری کو آپ نے نشانہ بنایا. تو یہ صورتحال ہے. بہرحال اب ایران بھی ڈینائی کر رہا ہے. ٹرمپ صاحب جو ہیں آئیں بائیں شائیں مار رہے ہیں, وہ ایڈمٹ ہی نہیں کر رہے ہیں, وہ کوئی مطلب اس طرف آ ہی نہیں رہے ہیں. تو ایران بہرحال کہتا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ نے یہ اٹیک کیا ہے کیونکہ وہ جنگ شروع کرنے کی تیاری کیے ہوئے ہیں. آئندہ آنے والے ولاگ میں کچھ مزید صورتحال بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں. آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو آپ کو پسند آئے تو شیئر کیجیے گا. کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.